जाने रहमत पहला को सलाम शमाओ बज मेहदा यत पहला को सलाम शहर यारे रमो ताजदार हरम शहर यारे रमो ताजदार हरम नौबार शफाअत लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पहला हम गरीबों के आका पे हद दरूद हम गरीबों के आका पे हद दरूद हम फकीरों की खैबत लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम मुझसे खिदमत के सीखे हाँ रज़ा मुझसे खिदमत के सीखे हाँ रज़ा मुस्तफा जाने रहे मत पहला को सलाम शमर बज मेहदा यत पहला को सलाम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका खुदा के प्यारे लाडले रसूल ये सलाम बैठ जाइए बैठ कर बहुत थक गया اللهم صل على سيدنا مولانا محمد امام جد والكرم وعلى اله وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله يا الله يا رحمان يا رحيم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ طفیل میں ذکر پاک کو قبول فرما جتنے بھی حاضرین ہیں سب کی حاضریوں کو قبول فرما لے اور جو چلے گئے ہیں مولا ان کی بھی حاضری کو قبول فرما لے سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ رحم فرما کرم فرما فضل فرما مولا جو کچھ بھی نظم و نثر میں بیان ہوا اسے بھی قبول فرما اور اس کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما بالخصوص ان حضرات کو مالا مال فرما جنہوں نے اس جلسے کے انعقاد میں دامے درمے قدمے سخنے حصہ لیا ہے مولا ان سب کو اپنے کرم سے مالا مال فرما یا اللہ ان کی جائز تمناؤں نیک خواہشات کا پورا فرما سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ شاد و باد فرما مولا جن حضرات نے مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں اس وقت جو کچھ بھی تعاون کیا مولا تو اسے قبول فرما اور اس کی جزا بہتر سے بہتر دارائن میں نے عطا فرما مولا اس کے سلے میں ان کے قسم میں برکتیں عطا فرما رزق حلال و وسطیں عطا فرما دارائن کی سعادتوں برکتوں نعمتوں سے مالا مال فرما یا اللہ رحم فرما کرم فرما فضل فرما جو بھی نصیحتیں ہم سب کو ہوئی ہیں مولا اس پر ہمیں چلنے کی تلقین توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سے وہ کام لے جس سے تو اور تیرے حبیب راضی اور خوش ہو جائے پروردگار عالم ہمارا جو بھی قدم اٹھے
تیرے اور تیرے حبیب کی اطاعت و فرما برداری میں ہو. یا اللہ ہم میں جو بیمار ہوں ان کو شفا عطا فرما, ہم میں جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما, ہم میں جو بے روزگار ہے مولا انہیں روزگار عطا فرما, اور جو روزگار کر رہے مولا ان کے روزگار میں اپنی رحمتوں برکتوں کو شامل فرما, نظر بس سے محفوظ فرما. یا اللہ اس ادارے کو ترقی عطا فرما, اس ادارے کے منصوبوں کو مکمل فرما, اور مسجد کی تعمیر کی بھی تکمیل فرما دے. پروردگار عالم اپنے بندوں کے دلوں میں مسجدوں کی محبت و الفت پیدا فرما, عنایت کا جذبہ عطا فرما, اپنے کرم سے اس تعمیر کو مکمل فرما دے, اور جو بھی حضرات اس میں حصہ لیں مولا ان کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرما. یا اللہ یہ جو بچے تیرے کرم سے حافظ قرآن ہوئے ہیں مولا ان کے سینوں میں قرآن مجید کو محفوظ فرما, قرآن کی برکتوں سے انہیں ان کے گھر والوں کو ادارے کے معاونین کو مالا مال فرما. یا اللہ رحم فرما, کرم فرما, فضل فرما. الہی العالمین اپنے فضل و کرم سے انہیں قرآن کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, قرآن کی نصیحتوں پر ہم سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم اپنے کرم سے ہماری آبادیوں کی حفاظت فرما, ہمارے شہروں کی حفاظت فرما, ہمارے ملک کی حفاظت فرما, ایسے امن و سلامتی کا گہوارہ بنا. یا اللہ رحم فرما, کرم فرما, یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے, مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے, کربلائیں رس شہید کربلا کے واسطے, کربلائیں رس شہید کربلا کے واسطے, کربلائیں رس شہید کربلا کے واسطے. الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی, الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی, الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی. فسهل يا الهي كل صعب بحرمه سيد الابرار, سهل سهل سهل. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد امام الجد والكرم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.